अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। भारतीय मीडिया पर इमरान खान के चर्चे और कहा जा रहा है कि जो अवाम का मकबूल तरीन लीडर है वो जेल में है, तो किस तरीके से यानी भारतीय मीडिया, आपका जो मुखालिफ मीडिया है वो भी आपके वीक पॉइंट्स, आपकी कमजोरियों को डिस्कस कर रहा है। इसके साथ साथ एक और बड़ी खबर कि एक साबिक आईएसआई चीफ रिटायरमेंट के बाद क्या करना चाह रहे थे, और उसके साथ साथ अमेरिका का पाक भारत मामले के ऊपर जो ताज़ा तरीन बयान आया है वो भी आपके सामने रखते हैं। आगाज यहीं से करेंगे। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने कहा है कि हमें उम्मीद है कि हिंदुस्तान इस दहशतगर्दाना हमले का इस तरह जवाब दे जिससे वसी तर इलाकाई तनाज़ा पैदा ना हो। मैं उम्मीद करता हूं कि पाकिस्तान हिंदुस्तान के साथ ताउन करे ताकि अपनी सरजमीन में मौजूद दहशतगर्दों को पकड़ा जा सके। अमरीका के नायब सदर का बयान, यानी पाकिस्तान ताउन करे। कल हमारे पास सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स रिवील हुए। आज भी एक और खबर है जो हम आगे चलकर देते हैं कि एक्स जो रॉ के चीफ है वो बाकायदा तौर के ऊपर कह रहा है कि जो पहलगाम अटैक है उसमें पाकिस्तान नहीं बल्कि भारत खुद मुलव्वस है। यानी इन तमाम तर शवाहिद, इन तमाम तर सबूत के आने के बावजूद पाकिस्तान किस तरीके से जो है वो ताउन कर सकता है। ये पाकिस्तान, आपको पता है, जो सरजमीन है हमारी, जिस तरह हम जाने दे चुके हैं दहशतगर्दी के मामलात के अंदर, जिस तरीके से ऑपरेशंस और कभी क्या से क्या सामने रख के हमें जिस तरह से इस्तेमाल करने की कोशिश की गई, और जिस तरीके से हमारे कुछ लोग इस्तेमाल भी हुए अमेरिका के हाथों, हम बहुत अच्छे से जानते हैं। लेकिन उसके बावजूद आज अमेरिका कह रहा है कि पाकिस्तान ताउन करे भारत के साथ। और ये खबर उस खबर से मिलती जुलती है जिसमें कल मोहम्मद मालिक का तज्जिया था कि एक सीनियर डिप्लोमेट ने कहा, अमेरिकन डिप्लोमेट ने, कि भारत हमला करे पाकिस्तान पर, पाकिस्तान उसका जवाब दे और फिर विन विन सी सिचुएशन हो जाए। यानी इस विन विन सी सिचुएशन में अमेरिकन डिप्लोमेट के अकॉर्डिंग कितनी जाने जा सकती हैं, हालात किस तरह के हो सकते हैं, ये यहाँ पर सोचने की जरूरत है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये बयान, इस बयान को आप सामने रखें। जिस तरीके से कहा जा रहा है कि हमला, इस तरह से हमले का जवाब दे जिससे वसी तर इलाकाई तनाज़ा पैदा ना हो, यानी ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में जो अमन है वो खराब ना हो लेकिन थोड़ा बहुत खराब हो जाए। यानी ये आपके मुल्क की, आपकी दुनिया की माज़रत के साथ सबसे बड़ी मंडी बात कर रही है। और क्योंकि वो अपना पर्सपेक्टिव या अपना फायदा देख रहे हैं, एक और बड़ी मंडी के हवाले से वो बात कर रहे हैं, भारत के हवाले से, तो शायद जब आप अपने खारजा पॉलिसी को, अपने मफादात को, अपनी कौम को, अपने आप को जब आप प्रायोरिटी नहीं देते, तो शायद ये वो चीज़ें होती हैं जो आपके आगे आती हैं। यानी सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स आ चुके, रॉ का चीफ क्या कह रहा है, भारतीय अपने अंदर से जर्नैल क्या सवाल उठा रहे हैं, अपने उनके व्लॉगर्स क्या सवाल उठा रहे हैं, नौजवान नस्ल क्या सवाल उठा रही है कि भारतीय जो सिक्योरिटी फोर्सेज है उनका बहुत बड़ा सिक्योरिटी लैप्स है। लेकिन अमेरिका यहाँ पर कुछ और डिमांड वो कह रहा है कि ताउन करे पाकिस्तान और ताउन के साथ आगे बढ़ा जाए। अब यहीं पर अगर आगे बढ़े तो एक पिछले दिनों बयान दिया ख्वाजा आसिफ साहब ने। अब ख्वाजा आसिफ के उस बयान के साथ साथ बिलावल भुट्टो का भी बयान सामने आ चुका है, और ये एक के बाद एक डॉन लीक्स हो रहा है। यानी कौन से लोग हैं जो हमें जाकर रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ऑलरेडी दुनिया कह रही है ताउन करें, दहशतगर्दाना हमले में मुलव्वस जिस तरीके से है। अगर आपकी कोई मतलब कहने का मकसद तो यही है ना कि अगर पाकिस्तान का कोई इसमें मामला है तो उस हद तक जाके पाकिस्तान ताउन करे। तो अब बिलावल साहब क्या कह रहे हैं, स्काई न्यूज को इंटरव्यू देते हैं, वो कह रहे हैं कि बिलावल admitted that sheltering and supporting terror outfits was a policy of the Pakistan Army and ISI। पाकिस्तान, यानी वो क्या कहना चाह रहे हैं कि खुदा माफ करे कि पाकिस्तान कोई दहशतगर्द रियासत है, कि पाकिस्तान की आर्मी और आईएसआई जो है वो टेरर आउटफिट्स को, यानी ये बिलावल का अगर आप इंटरव्यू जाके सुने, पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने जिस तरीके से बात की कि हम इस्तेमाल होते रहे और हमें इस बात का आज दुख है, हम समझ रहे हैं। अब आज जो बिलावल साहब ये बात कर रहे हैं, ये मौजूदा सूरत हाल के अंदर ये बयानात ये पैनिक करके दे रहे हैं या इंटेंशनली इनसे दिलवाए जा रहे हैं, ये बहुत अहम सवाल है। अब जिन्होंने लाखों आवाम के सरों पर इनको बिठाया है, वोट ना होने के बावजूद, उनको इनसे ये सवाल जरूर करना चाहिए। एक जानिब या तो खामोशी है, अगर बात करें नवाज शरीफ की तो वो बिल्कुल खामोश है। राना सनाउल्लाह साहब से सवाल हुआ कल प्रोग्राम के अंदर कि वो खामोश है, तो उनका क्या जवाब था, ये सुनिएगा। देखें, वो कोई बात नहीं करेंगे क्योंकि उनकी जमात की हुकूमत है और उनकी जमात की हुकूमत को मरकज़ में वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो है वो लीड कर रहे हैं, और सबसे बड़े मनसूबे पंजाब में जो है वो मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा जो है वो रिप्रेजेंट कर रही हैं। उनका काम है कि बयान दें, और उन्होंने दोनों ने न सिर्फ बयान दिए हैं बल्कि इस सिलसिले में वो पूरी अपनी जो कौमी जिम्मेदारी है उसको निभा रहे हैं। अब शुक्र है राना सनाउल्लाह ने ये जवाब नहीं दे दिया कि मियाँ साहब इसलिए जवाब नहीं दे सकते कि वो लंदन में है, अगर वो पाकिस्तान में होते तो तब जवाब देते। यानी ये यहाँ पर सीरियसनेस है। यानी आप हर बार अगर हुकूमत के अंदर होंगे, यानी आप 3 बार वज़ीर आज़म रह चुके हैं, पूरा खानदान इस वक्त आपका हुकूमत कर रहा है, आप अगर खुद किसी ओहदे पर मौजूद नहीं है तो आप भारत को क्रिटिसाइज भी नहीं कर सकते। पाकिस्तान के जरिए पाकिस्तानी परचम, पाकिस्तानी सरजमीन के नाम का फायदा उठाते हुए, पाकिस्तानी सरजमीन के ऊपर, यानी इस धरती के ऊपर रहते हुए, यहाँ पर बैठ के आप अपने लोगों के साथ एक पहचान बना रहे हैं, लोगों में आपका एक नाम है। टिकटॉकर्स है बड़े बड़े, ये जन्नत मिर्जा, डकी भाई, लोग भी हमारे इनको देखते हैं। बहरहाल लोगों की अपनी चॉइस, लेकिन ये इनसे, इनके बड़े फॉलोअर्स हैं, इनके बड़े व्यूज हैं, इनको बड़े लोग सुनते हैं, देखते हैं।
ان سے جب بھارت کے حوالے سے سوال کیا جاتا ہے تو کس طریقے سے نو کمنٹس کہہ کے یہ لوگ سائٹ پہ ہو جاتے ہیں اور کوئی جواب نہیں دیا جاتا. پوری ٹک ٹاکر برادری باقاعدہ خاموش ہے. ان کے جو سربراہان جو ہیں ٹک ٹاکر وہ بھی خاموش ہے. یہاں پر ٹویٹس اگر میں آپ کے سامنے رکھوں تو سمینا پاشا اور زبیر علی خان صاحب وہ کہہ بھی رہے ہیں. سمینا پاشا کہہ رہی ہیں کہ یہ ٹویٹ آپ کے ساتھ اسکرین پہ آ رہی ہوگی کہ اللہ پاک پاکستان کو ٹک ٹاکر کے عذاب سے بچائے. اور جس طریقے سے پاکستان کے سب سے بڑے ٹک ٹاکرز بھارت سے متعلق کوئی بیان دینے سے گھبرا رہے ہیں اور ان سب ٹک ٹاکرز کا آگے جو انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ بشر شریف خاندان ہے, ٹک ٹاکر خاندان مودی کے عشق میں جکڑا ہوا ہے. یہ زبیر علی خان صاحب ٹویٹ کر رہے ہیں. تو سب کا ایک ہی مشن لگ رہا ہے, براہ راست کوئی بھی بات کرنے کو تیار نہیں ہے. جو بات کرتا ہے بھارت کے خلاف وہ جیل میں ہے, جو باتیں نہیں کر رہے وہ باہر ہے. اب یہاں پہ بھارتی میڈیا کیا کہہ رہا ہے یہ آپ سنیے گا کہ وہ کس طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ جو عوام کا فیوریٹ ہے وہ جیل کے اندر ہے. جس ملک کے پاس لیڈر نہیں ہوگا وہ جنگ کیسے لڑیں گے, یہ سنیں. اور جو لوگوں کا فیوریٹ ہے وہ جیل میں ہے. ٹھیک ہے جی, تو جس قوم میں لیڈر ہی نہ ہو, ابھی جس قوم کا لیڈر نہ ہو وہ کیا لڑے گی؟ وداؤٹ لیڈر یو کانٹ فائٹ. ایک جانب پاکستانی قوم کو یہ کہا جا رہا ہے کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگ شروع ہونے والی ہے. کچھ خبریں ایسی ہیں کہ کچھ میڈیا چینلز کو باقاعدہ طور کے اوپر یہ آرڈرز بھی دیے گئے کہ آپ نے پوری کی پوری جو نیوز چلانی ہے یا پوری کی پوری آپ نے جو ٹرانسمیشنز کرنی ہے پاک بھارت جو حالات ہیں اس کے اوپر کرنی ہے اور اسی کے اوپر آپ نے نظر رکھنی ہے. لیکن یہاں پر دوسری جانب جو بیک اینڈ پہ وہ کیا رہا ہے, کلوز ڈورز یعنی دروازوں کے پیچھے یا پردے کے پیچھے چل کیا رہا ہے. پاکستان نے 150 افغان ٹرکوں کو واگا بارڈر کے راستے انڈیا جانے کی اجازت دے دی. یعنی ہم سب جانتے ہیں جب یہ پہلگام اٹیک ہوا اس کے بعد بارڈر بند کر دیے گئے, وہاں والے لوگوں نے یہاں والوں کو کہا جی کہ بڑے 48 گھنٹے خالی کرو ہمارے بارڈر سے چلے جاؤ. انہوں نے ان کو جو ہے وہ ایک باقاعدہ الٹیمیٹم جاری کیا, لیکن بند دروازوں کے پیچھے پردے کے پیچھے چل کے آ رہا ہے. ابھی تک تجارت چل رہی ہے. الجزیرہ لکھ رہا ہے کہ the $10 billion انڈیا پاکستان ٹریڈ سیکرٹ ہڈن بائی آفیشیل ڈیٹا. اور الجزیرہ باقاعدہ طور پہ کہہ رہا ہے کہ جو ٹریڈ ہے وہ باقاعدہ طور پہ ختم کی گئی, واگا اٹاری بارڈر بند کیا گیا اور کہا گیا کہ تمام تر ٹریڈ جو ہے اس کو بند کر دیا جائے گا. لیکن اس وقت جو ہے باقاعدہ طور کے اوپر پہلے ٹریڈ سسپینشن کا کہا گیا اور اس وقت ایک سیکرٹ ٹریڈ چل رہی ہے. اور بٹ وائل آفیشیل فگرز شو منیمل ٹریڈ بٹوین the neighboring countries, experts said billions of dollars of hidden backdoor trading does continue. یعنی بند دروازوں کے پیچھے پردے کے پیچھے یہ تجارت جاری ہے. سامنے ان کا میڈیا بھی چیخ رہا ہے, چلا رہا ہے, چنگھاڑ ہے. جس طریقے سے وار مانگرنگ میڈیا ہے, جس طریقے سے ان کو ایک جن پڑ جاتا ہے, جس طریقے سے ٹرانسمیشنز کرتے ہیں جنگ کے حوالے سے. اور یہاں پر بھی جو خبریں اور جس طرح ایک ماحول بنایا جا رہا ہے, آدھی رات کو اٹھ کے پریس کانفرنس کر دی جاتی ہے عطا تارڑ کی جانب سے. بلڈ بات کہتا ہے ڈان نیوز آپ کا, جب آپ کی اسٹاک ایکسچینج بری طرح کریش کر جاتی ہے, لیکن بند دروازوں کے پیچھے پردے کے پیچھے اصل میں تجارت اب تک جاری ہے. اس کے ساتھ ایک اور اہم خبر ہے جو آپ کے سامنے رکھیں گے, اور خبر اس حوالے سے ہے کہ یہاں پر اعجاز چودھری صاحب کو 2 سال بعد یعنی 2 سال کے بعد 11 مئی کو غالباً ان کی گرفتاری ہوئی, 9 مئی اور پھر 11 مئی تقریباً 5-7 دن رہ گئے, ان کو 2 سال ہو جائیں گے. آج ان کی ضمانت منظور کی گئی. سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ جس میں نعیم اختر افغان صاحب موجود تھے. یعنی اعجاز چودھری کا گناہ کیا تھا, پروڈکشن آرڈرز جاری کرنے کا کہا گیا, ان کی طبیعت شدید خراب ترین ہوتی رہی. یہ ویڈیو جو آپ کے ساتھ چل رہی ہے اس میں دیکھیے ان کی چیسٹ کے اوپر وہ جو باقاعدہ ڈیوائسز اٹیچ کی ہوئی ہیں, جیسے وہ ECG کروا کے آ رہے ہیں, لیکن کبھی بھی ان کو رہا نہیں کیا گیا. لیکن اب باقاعدہ طور کے اوپر ان کو ضمانت مل چکی ہے. تو اب اس عدالتی نظام کے اوپر رویا جائے, پیٹا جائے, خوش ہوا جائے. 2 سال کے بعد ایک 68 سالہ شخص, قصور 9 مئی, قصور جس کے اوپر ریاست کھیلتی رہی, ریاست بیانیہ بناتی رہی کہ کس طریقے سے تنصیبات کے اوپر حملہ کیا گیا, سب کچھ کیا گیا. اور قصور ایک اور بھی بڑا کہ پریس کانفرنس کرنے سے یہ گریزہ تھے, انکاری تھے. آج ان کو رہائی مل چکی ہے. تو 9 مئی کا بیانیہ 2 سال بعد ہی صحیح, ویسے اس سے پہلے بھی مختلف عدالتیں زمیں بوس کرتی رہی ہیں, آج پھر زمیں بوس ہو گیا ہے. اس شخص نے نہ پریس کانفرنس کی, نہ اس نے معافی مانگی جیل میں رہ کر, نہ اس نے بیماری کی آڑ میں بھی آ کے آپ سے معافی مانگی یا آپ سے بند دروازوں کے پیچھے ریکویسٹ کی جیسے یہاں پر بڑے بڑے وزراء اعظم کر دیتے ہیں. پر آج وہ اپنی سزا کاٹ کر واپس آ رہا ہے اور بیانیہ جو ہے فی الوقت تک 9 مئی کا وہ زمیں بوس ہو چکا ہے. اب یہاں پر ایک اور خبر ہے نجم سیٹھی صاحب کی. وہ کہہ رہے ہیں کہ ندیم انجم ریٹائرمنٹ کے بعد شہباز شریف کے سیکیورٹی ایڈوائزر بننا چاہتے تھے, لیکن ان کی سفارش سنی نہیں گئی. اب فوجیوں نے سوچا ہے کہ پہلے بھی سب کچھ ہم ہی چلا رہے ہیں, اب ISI چیف کو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بنا دیا گیا ہے تاکہ سب کچھ اپنے بندے کریں. یعنی یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ یور ویری اون آپ کے اپنے بڑے پیارے نجم سیٹھی صاحب کہہ رہے ہیں, جو جن کی چڑیا اسٹیبلشمنٹ کی کھڑکی سے ہو کر آتی ہے, ساری خبریں وہاں سے لے کر آتی ہے, یہ وہ کہہ رہے ہیں. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ کس طریقے سے سابق ISI چیف وہ کیا چاہتے تھے اور وہ کس حوالے سے کام کرنا چاہتے تھے, لیکن پھر اس کے بعد کیا ہوا. تو یہ جب ملک میں آپ کے جو تمام تر معاملات ہیں وہ غیر سیاسی لوگوں کو سونپ دیے جائیں تو شاید حالات اسی طرح سے ہو جاتے ہیں. جاتے جاتے ایک اور کلپ دیکھیے گا جہاں ندیم ملک صاحب سے سوال ہوا کہ عمران خان مسلسل تسبیح پر کیا پڑھتے رہتے ہیں. جب انہوں نے ایک بار یہ پوچھا تو ندیم ملک صاحب کیا جواب دے رہے ہیں, اس سے واضح اندازہ بھی ہو جاتا ہے کہ اصل میں
وہ جیل کے اندر بیٹھا شخص 2-2.5 سال سے جس طریقے سے نظام کو ٹکر دے رہا ہے، شاید وہ جو اسٹرینتھ پکڑتا ہے اس کی شاید یہی وجہ ہے. یہ سنیے گا وہ تسبیح پر کیا پڑھتے ہیں، ندیم ملک کیا بتا رہے ہیں. تو جڑی تسبیح انہوں نے ہاتھ رکھی ہے عمران خان صاحب عمران نے، تے عمران اس تسبیح دے اوتے اللہم صلی علی محمد درود ابراہیمی بس بیسیکلی وہ دی جتنی دفعہ ریسیٹیشن کر سکدا ہے نا ابتدائی طور تے، او دے نال ہی اودا جڑا سی نا ذہنی تناؤ تے ایک بے چینی تے ہی فیلٹ کے اس تو بعد وہ ریلیکس ہو گیا. میں 10 تانوں انٹرویو دے چیز تو رہا کہ وہ چیز ہے جڑی بالکل عین اسلامی ہے. اگر آپ قرآن پاک دی اللہ پاک نے قرآن پاک دے وچ ایک آیت ہے کہ ان اللہ و ملائکاتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. یہ تو اللہ دے اس حکم دی تعمیل ہے جڑا بندہ وہ کر رہا ہوندا. تے میرا تو خیال ہے کوئی اسلامی مشورہ سی.